सिंगल सुपर फास्फेट खाद आपको बड़ा आसान सा तरीका बताते हैं कि किस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। सिंगल सुपर फास्फेट खाद जो कि दानेदार भी हो सकती है, जो कि पाउडर भी हो सकती है। तो इंग्रेडिएंट्स चाहिए आपको, तो ये इंतहाई सस्ती खाद तैयार होती है और अगर हो सके तो अपने खेत के अंदर जो है वो इसको बनाना सीखें। अक्सर लोग कहते हैं बड़ा मुश्किल है इसको बनाना, आप इंतहाई आसानी से अपने फार्म के ऊपर जो है वो करवा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको पीछे जो धुआं उठता हुआ नजर आ रहा है, ये सारी चीज़ें जो हैं सल्फ्यूरिक एसिड जो है उसको ड्रम के अंदर डाला जा रहा है। सबसे अहम चीज़ जो है वो आपकी अपनी हिफाजत है। हिफाजत को सामने रखें, मद्देनजर रखें। सल्फ्यूरिक एसिड को किसी बंदे पे, किसी कपड़े पे, किसी जानवर पे, किसी कीमती चीज़ पे मत गिरने दें। इसके लिए आपको लाजमी तौर पर अच्छे बूट, अच्छे दस्ताने, अच्छे ग्लव्स, ये सारा कुछ पहनना चाहिए कि जो फास्फोरस जो है वो सिंगल सुपर फास्फेट के अंदर मौजूद होती है वो रेडली अवेलेबल होती है, उसकी सारी मिकदार आपको दस्तयाब होती है। 2.5 बोरियां एक DAP के बराबर आपको रिजल्ट देंगी। फिर भी अगर आपको समझने में दुश्वारी है तो हमारे पास ट्रेंड फार्म मैनेजर, सुपरवाइजर लड़के मौजूद हैं जो 1 दिन के लिए या 2 दिन के लिए आपके फार्म पे आ जाएंगे, आपको ये बनानी सिखा देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में फास्फोरस की खादें जो हैं वो दिन ब दिन महंगी होती जा रही हैं, तो ज़िम्मेदारों को हमेशा से हम ये रिकमेंड करते आए हैं कि आप सिंगल सुपर फास्फेट खाद का इस्तेमाल जो है वो बढ़ाएं और अगर हो सके तो अपने खेत के अंदर जो है वो इसको बनाना सीखें। तो आज हम आपको जो प्रोसीजर बताएंगे, अक्सर लोग कहते हैं बड़ा मुश्किल है इसको बनाना, इसको बनाने के लिए बड़ी तरद्दुद चाहिए, तो हम आपको बड़ा आसान सा तरीका बताते हैं कि किस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। तो इंग्रेडिएंट्स चाहिए आपको। एक आपको चाहिए रॉक फास्फेट, यानी कि पहाड़ों से निकला हुआ वो पत्थर जिसके अंदर फास्फोरस जो है अच्छी मिकदार में 26% से लेकर 30-31% तक मौजूद हो, हमने वो रॉक फास्फेट इस्तेमाल करनी है। दूसरा हमारे पास होना चाहिए सल्फ्यूरिक एसिड, जो कि गंधक के तेजाब के तौर पे भी जाना जाता है। तो सल्फ्यूरिक एसिड जो है वो हमारे पास जो है अच्छी क्वालिटी का मौजूद होना चाहिए, खालिस मौजूद होना चाहिए। ये 2 ही इंग्रेडिएंट्स हैं और इनको मिलाने के लिए, इनको आपस में जोड़ने के लिए, इनको आपस में बाइंड करने के लिए हमारे पास ये आम सी मशीन, जिसको कि हम छतों पे बजरी और सीमेंट को मिक्स करके लैंटर डालने में इस्तेमाल करते हैं। ये दिखाने का मकसद भी ये था कि अक्सर लोग फिर इसमें कंफ्यूज हो जाते थे कि कौन सी मशीन की बात कर रहे हैं। तो ये सामने मशीन पड़ी है, बड़ी आसान सी मशीन है। हम आपको ये प्रोसीजर साथ साथ दिखाते भी जाएंगे। हमने इसके अंदर सिंगल सुपर फास्फेट बनाने के लिए सबसे पहले जो है रॉक फास्फेट इस मशीन के अंदर डालना है। उसके बाद हमने जो दूसरी चीज़ इसमें डालनी है वो गंधक का तेजाब इसके अंदर उंडेलते जाना है और उनको आपस में मिक्स करना है उस तरीके से कि मशीन अच्छी तरह इसको घुमाती जाए। आप इस तरीके को ड्रम में भी कर सकते हैं। आप इसको कोई छोटे लेवल के ऊपर जो है, जैसा वो घरों के अंदर वो या आम छोटे फर्शों के लिए आप सीमेंट की बोरियां मिक्स करते हैं, वैसे भी कर सकते हैं। तो ये तमाम चीज़ें आप इंतहाई आसानी से अपने फार्म के ऊपर जो है वो करवा सकते हैं। अब आपको हम इसके मतलब जो गाइड करेंगे, साथ साथ दिखाते चलेंगे। अच्छा, इस काम के लिए जो मुख्तलिफ कंपनियाँ, मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन जो हैं, आम तौर पे ये 50 किलो के रवायती बैग जो हैं ये इस्तेमाल करती हैं। इस बैग के अंदर जो है, ये कोई भी कंपनी का हो सकता है, ABC किसी का भी हो सकता है, तो इस बैग के अंदर वो डाल के अपनी 50 किलो की सिंगल सुपर फास्फेट खाद, जो कि दानेदार भी हो सकती है, जो कि पाउडर भी हो सकती है, इसके अंदर वो उसको सेल आउट करते हैं, बेचते हैं। ज़िम्मेदार जो है वो इसको जब अपने फार्म पे बनाएगा तो वो दानेदार भी बना सकता है, वो इसको चाहे तो पाउडर में बना सकता है। पाउडर ज़रा सस्ती पड़ती है, तो मेरी तो आपको पहली तरजीह ये होगी कि आप इसको पाउडर की शेप के अंदर बना दें। तो यहाँ पे आपको पीछे जो धुआं उठता हुआ नज़र आ रहा है, ये सारी चीज़ें जो हैं सल्फ्यूरिक एसिड जो है उसको ड्रम के अंदर डाला जा रहा है। इसको पानी के अंदर पहले हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद ये पानी मिला हुआ सल्फ्यूरिक एसिड जो है इसको हम रॉक फास्फेट के अंदर डालेंगे। ये साथ साथ आपको दिखाते भी जा रहे हैं, इस स्पीच के साथ साथ आपको नज़र भी आ रहा है। कोशिश करें कि इसको छोटे बर्तन के साथ, जग के साथ इसके अंदर डालें ताकि एकदम में सारा तेजाब उसके अंदर ना गिर जाए। सबसे अहम चीज़ जो है वो आपकी अपनी हिफाजत है। हिफाजत को सामने रखें, मद्देनजर रखें। कल को ये ना कहिएगा नहीं कि मैंने आपको बताया नहीं है। सबसे अहम चीज़ जो है सल्फ्यूरिक एसिड को किसी बंदे पे, किसी कपड़े पे, किसी जानवर पे, किसी कीमती चीज़ पे मत गिरने दें। अगर वो आपके कपड़ों पे गिरेगा तो नुकसान तो करेगा। उसके लिए आपको लाजमी तौर पे अच्छे बूट, अच्छे दस्ताने, अच्छे ग्लव्स, ये सारा कुछ पहनना चाहिए ताकि किसी भी तरह उसके छींटे उड़ के आपकी आंखों में, नाक में, जिस्म पे, किसी जगह पे भी गिर के आपको डैमेज कर सकते हैं। तो कोशिश करें नुकसान से बचें। तो ये इंतहाई सस्ती खाद तैयार होती है। हमारी टीम, फिर भी अगर आपको समझने में दुश्वारी है तो हमारे पास ट्रेंड फार्म मैनेजर, सुपरवाइज़र लड़के मौजूद हैं जो 1 दिन के लिए या 2 दिन के लिए आपके फार्म पे आ जाएंगे, आपको ये बनानी सिखा देंगे। आप रॉक फास्फेट लें, वो भी हमारे पास अवेलेबल है। इन्हें दिए गए नीचे जो नंबर आपके पास आ रहे हैं इनके ऊपर अवेलेबल है।
کہ جو فاسفورس جو ہے وہ سنگل سپر فاسفیٹ کے اندر موجود ہوتی ہے وہ ریڈلی اویلیبل ہوتی ہے، اس کی ساری مقدار آپ کو دستیاب ہوتی ہے۔ اگر وہ 18% والی بنے گی تو 18 اویلیبل ہوگی، 16 ہوگی تو 16 ہوگی، 2.5 بوریاں ایک ڈی اے پی کے برابر آپ کو رزلٹ دیں گی۔ ڈی اے پی کے اندر جو فاسفورس ہے وہ فکسیشن کے پروسیس سے گزرتی ہے، فکس ہوتی ہے، کم اویلیبل ہوتی ہے، دستیابی کم ہوتی ہے، ضائع زیادہ ہوتی ہے۔ اس وجہ سے ہم پاکستان کے لوکل ریسورس کو استعمال کرنا چاہتے ہیں، اس سے فائدہ لینا چاہتے ہیں، تو یہ چیزیں بنائیں ضرور، لیکن اس کے اندر ایک بڑی اہم چیز یاد رکھیے گا، اپنی جان کو خطرہ نہ ہونے دیں۔ اس کے اندر آپ نے کیمیکل سے بچنے کے لیے اور خاص طور پہ تیزاب سے بچنے کے لیے دستانے ضرور پہننے ہیں، گلوز پہننے ہیں، اپنے پاؤں پہ بھی پہن لیں، جوتوں میں پہن لیں، اگر ہو سکے تو کپڑوں کے سامنے کوئی شیٹ لٹکا لیں تاکہ چھینٹے اڑ تک آپ تک نہ پہنچے۔ اس سے بھی اچھا کرنا ہے تو ماسک لے لیں، ایک ماسک آج کل بازار سے ملتے ہیں، کوئی 1000 روپے 800 روپے کا ماسک ملتا ہے، اس کے اندر اس کے فیومز، اس کا دھواں، اس کی گیس وہ نہیں جاتی ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ کی اپنی جان مال کپڑوں ان چیزوں کی حفاظت کے لیے، کیونکہ دیکھیں 2-4 قطرے جسم پہ پڑ جائیں تو کئی دن تکلیف نہیں جاتی ہے، تو اگر پورا جگ اوپر گر جائے تو وہ تو بڑا تکلیف دہ ہے۔ احتیاط سے کریں، 100 میں سے 1000 میں سے ایک آدھ واقعہ نقصان کا ہوتا ہے اور وہ بھی بد احتیاطی کی وجہ سے۔ کم ڈرانا اس لیے ضروری ہوتا ہے تاکہ آپ کام کو ذرا اچھے طریقے سے کر سکیں۔ تو فاسفورس کے ذخائر پاکستان میں دستیاب ہیں۔ اس وقت ہم ان تمام چیزوں کو اٹھا کے پنجاب میں فیصل آباد میں لے آئے ہیں۔ ہمارے پاس فیصل آباد میں اس کا بڑا راک فاسفیٹ کا ذخیرہ موجود ہے۔ کے پی کے سے آپ کو جا کے لانے میں ذرا مشکل پیش آتی تھی، تو اب فیصل آباد میں سے لوکل پنجاب اور سندھ کے لوگوں کے لیے ہمارے پاس اویلیبل ہے۔ جو بندہ کہے گا ہم اس کو یہاں سے دستیاب کروا دیں گے۔ من میں چاہیے، ٹن میں چاہیے، کلو میں چاہیے، ایک گاڑی بھر کے لے کے جانی ہے، آپ کی مرضی ہے، جس طرح آپ مناسب سمجھتے ہیں۔ آپ کو اگر صرف 4 بوریاں بھی چاہیے تو 4 بوریاں گاڑی میں رکھ کے لے جائیں، اگر آپ کو بڑی مقدار میں چاہیے بڑی مقدار میں رکھ کے لے جائیں، تھوڑی زیادہ کم مقدار جتنی بھی آپ چاہتے ہیں آپ کو یہاں سے اویلیبل ہے، مناسب قیمت پہ دستیاب ہے۔ دوسرا، اگر آپ کے اپنے شہر کے اندر فاسفورک ایسڈ سلفیورک ایسڈ دستیاب ہے تو سلفیورک ایسڈ وہاں سے لے کے استعمال کر لیں، نہیں اویلیبل ہے تو پیور خالص ہمارے پاس اویلیبل ہے، ہم آپ کو یہاں سے دے دیں گے۔ اور سب سے بڑی بات جو میں بار بار شروع سے بتاتا آ رہا ہوں اس ویڈیو میں، ابھی بھی کہوں گا کہ اگر آپ کو ابھی بھی دشواری محسوس ہوتی ہے تو ایک دن کے لیے ٹرینڈ آدمی گرین سرکل سے ہماری کمپنی سے آپ حاصل کر لیں۔ نیچے آپ کے پاس ڈسپلے میں ہمارے پاس ہمارے نمبر آ رہے ہیں، ہماری ہیلپ لائنز آ رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ کسی بھی قسم کی فصل جو ہے اس کے متعلق معلومات لینے کے لیے، اس کی بیماریاں، اس کے کیڑے، اس کے کسی بھی قسم کے نیوٹریشنل ایشو، خوراک کون سی ڈالنی ہے، کب کب ڈالنی ہے، اس کے لیے جو ہمارے آپ کو نمبر نظر آ رہے ہیں، گرین سرکل کی ہیلپ لائن نظر آ رہی ہے، اس کے اوپر تصویر بھیج دیں اپنی فصل کی، کال کر دیں، وائس نوٹ دے دیں، آپ کو ہمارے ایکسپرٹ جو ہیں فری آف کاسٹ مشورہ دیں گے، بغیر کسی قیمت کے مشورہ دیں گے۔ یاد رکھیے گا کہ مشورہ امانت ہوتی ہے اور بڑا اچھا مشورہ دیا جاتا ہے، تو کوشش کریں گرین سرکل کی ٹیم کے ساتھ جڑے رہیں، اچھی کھادیں اپنائیں، اچھی کھادیں استعمال کریں۔ جتنی اچھی کھادیں ہوں گی ذمہ دار اتنی ترقی کرے گا، اور میرا کہنا اس کے بارے میں یہ ہے کہ ذمہ دار اس معاشرے کی ایک بہت بڑی اکائی ہے۔ اگر ہم نے ذمہ دار کو مائنس کرنا شروع کر دیا، اس کو منفی کرنا شروع کر دیا، تو کوئی بھی کاروبار نہیں چل سکے گا۔ جس سال فصل بری ہوتی ہے، جس سال ریٹ برے لگتے ہیں، اس سال سنیاروں کا سونا نہیں بکتا، کپڑے والوں کے کپڑے نہیں بکتے، گاڑیوں والوں کی گاڑیاں نہیں بکتی، موٹر سائیکل بکنے کم ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ ذمہ دار کے پاس پیسے نہیں ہیں، وہ نہیں خریدے گا۔ اور پاکستان میں اس وقت سب سے بڑی مینوفیکچرنگ انڈسٹری جو ہے وہ ایگریکلچر کی ہے۔ تو تمام وہ لوگ جو بیج کے کاروبار سے ہیں، جو کھاد سے کاروبار سے ہیں، جو پیسٹی سائڈ سے ہیں، ان سے خاص طور پہ درخواست ہے کہ وہ کسان کو اپنا دوست، ہمدرد اور پیار کرنے والا سمجھیں اور ان کے ساتھ بھی پیار کریں۔ اور برائے کرم جو لوگ شغل میں، مذاق میں یا کسی بھی وجہ سے کسان کو مافیا کہنا شروع ہو گئے ہیں، ان کے لیے سخت بری وارننگ ہے کہ وہ کبھی بھی کسان کو نہ تو مافیا سمجھیں۔ کسان تو ہر طرف سے پستا ہوا چلا آ رہا ہے، کسان کو پسا ہوا طبقہ سمجھیں، تکلیف میں سمجھیں۔ آج کے دن میں مجھے پتا ہے کہ ہمارے پاس یہاں پہ گوبھی 5 روپے کلو بک رہی ہے۔ آپ اندازہ کریں گے کہ پھول گوبھی 5 روپے کلو ذمہ دار کی بک رہی ہے، اور وہ منڈی میں اس کو پھینک کے آنے پہ مجبور ہے کیونکہ اس سے اس گاڑی کا کرایہ نہیں پورا ہو رہا جس کے اوپر وہ لے کے گیا۔ تو برائے کرم کسان کا ساتھ دیں، اور گورنمنٹ اگر خاص طور پہ اس میں جب اونچی قیمت پہ 250 روپے کلو یا 200 روپے کلو ٹماٹر بکتا ہے تو اخبار والوں کو، ٹی وی والوں کو اور حکومت کو خاص طور پہ بڑا یاد آتا ہے کہ اس کو نیچے لے کے آنا ہے، تو بھائی آج نیچے آیا ہوا ہے، اس کو اوپر بھی لے کے جانا ہے۔ تو کوشش کریں ایک ایسی قیمت کا تعین کریں جس میں ذمہ دار بھی خوش ہو، اور کچھ نہیں تو کم از کم ہمارے ہمسایہ ملک کی مثال ہی یاد رکھ لیں جہاں پہ کتنی سستی کھادیں جو ہے وہ دستیاب ہے۔
وہاں پہ ڈی اے پی کس ریٹ پہ اوپر ہے آپ بڑا اچھی طرح جانتے ہیں. وہاں پہ یوریا کس ریٹ پہ ہے. 280 روپے انڈین کے اندر وہ دستیاب ہے, یعنی کہ پاکستان کے 800 روپے میں یوریا دستیاب ہے. اور پاکستان کا آپ کو بڑی اچھی طرح پتہ ہے یہاں پہ کتنے ریٹ پہ دستیاب ہوتی ہے اور لگ کے لائنوں میں لینی پڑتی ہے. تو دعا کریں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ ایسا دل میں درد رکھنے والا حکمران دے جو کہ کسانوں کے لیے درد رکھتا ہو, جو کہ کسانوں کے لیے پازیٹیو ہو اور پاکستان کے بنائے ہوئے اشیاء کو پوری انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر فروخت کرنے کا ہیلپ آؤٹ کر سکے. ہمیں دنیا کی اچھی مارکیٹس چاہیے جہاں پہ ہم پاکستانی کسان کی ویلیو ایڈڈ پروڈکٹس, ویلیو کو بڑھا کے بیچنے والی پروڈکٹس جو ہیں اس کو وہاں پہ بیچ سکیں. کسان تبھی ترقی کرے گا. گرین سرکل سے ذریعہ مشورہ حاصل کرنے کے لیے ہیلپ لائن پہ کال ضرور کریں. انشاءاللہ ہمارے ماہرین آپ کو کبھی مایوس نہیں کریں. بہت شکریہ.